अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम है दिल दरिया समंदर, जिसे लिखा है वासिफ अली वासिफ साहब ने, और इसका जो चैप्टर आज हम सुनेंगे उसका नाम है अमल। हर इंसान मसरूफ़ अमल है। अमल ही शायद ज़िंदगी है। हुक्म है कि इंसान को मेहनत करने वाला बनाया गया। इंसान मेहनत करने पर मजबूर है। हमा हाल सरगर्म अमल रहने वाला इंसान अपने अमल से अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का ख्वाह है। इंसान मकसद के हुसूल के लिए भागता है और भागता ही रहता है। एक मकसद की तलाश मुख्तलिफ मकासद की आरजू बनकर अमल की मानवियत को बेमाने कर देती है। हम अपने अमल को सही मानते हैं, लेकिन अमल के नताइज की जिम्मेदारी कबूल नहीं करते। इंसान अमल की कोशिश की जिद्दोजहद की चक्की तले पिसता चला जा रहा है। उसे मालूम नहीं कि उसके पांव उसे कहाँ ले जा रहे हैं, दफ्तर से दफ्तर तक, आखिर कब तक। लेकिन जिंदगी में अमल जारी है। कोलू का बेल चल रहा है। चलते चलते उम्र कट जाती है और फासला तय नहीं होता। ज़रूरतें और तकाज़े बदलते रहते हैं और इस तरह अमल भी तब्दील होता रहता है। इंसान प्लानिंग करता है मुस्तकबिल की, रोशन मुस्तकबिल की, लेकिन जब वो मुस्तकबिल हाल बनता है तो शायद इतना रोशन नहीं होता। इंसान अपने अमल को बदलता है और उस तरह एक नए दायरे में दाखिल होता है, और फिर वही नतीजे और फिर नया अमल। यूं जिंदगी कट जाती है। इंसान सोचता है कि आखिर इस तगोदो का मकसद क्या था। हमें बचपन से तालीम दी जाती है कि मेहनत करो, बड़े आदमी बनो। इस तालीम की वजह से इंसान कोशिश करता है। अपने कद से बड़ा होने की कोशिश आरजू में लोग हलाक होते हैं। अपने कद से बड़ा होने की आरजू में लोग हलाक होते हैं। कोशिश और मुजाहिदा बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन एक गधे को कोई मुजाहिदा घोड़ा नहीं बना सकता। हर जिंदगी अपनी हुदूद में मुक़य्यद है। हर इंसान अपने दायरे अमल में रहन रख दिया गया है। इंसान पाबंद है, महदूद है, आरजू पाबंद नहीं। इसलिए महदूद इंसान का लामहदूद ख्वाहिशात के लिए अमल कहीं ना कहीं रास्ते में दम तोड़ देता है, और इंसान मुसलसल अमल करने के बावजूद खातिर खा नतीजा हासिल नहीं कर सकता। इंसान शोहरत के लिए अमल करता है। नामवरी की आरजू ने बड़े बड़े काफिले लूटे हैं। हम जब तारीख का मुताला करते हैं तो हमें मालूम होता है कि लोग बड़े नामवर थे, लेकिन हम गौर नहीं करते कि एक नामवर के दौर में उसके गर्दोपेश लाखों गैर मशहूर इंसान भी इसी किस्म के अमल में मसरूफ थे। बाबर की फतह इब्राहिम लोदी की शिकस्त भी है। हम फतूहात करने वालों को देखते हैं और शिकस्त खाने वाले को नज़रअंदाज करते हैं। हम नामवर लोगों जैसा अमल करते हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं कि यकसा अमल दो इंसानों के लिए यकसा नताइज नहीं मुरतब करता। पैगंबरों जैसा अमल हमें पैगंबर नहीं बना सकता। मेरी करबला, हमारी करबला, इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसी करबला नहीं हो सकती। मैं आज के दौर का इंसान ख्वाहिशात नफ्स और तकलीद के हिसार में हूँ। मुझे मेरा अमल वो नहीं दे सकता जो हमारे पेशरुओं को दिया गया। मैं सुकरात जैसा इल्म रखने का अमल करूँ तो भी सुकरात नहीं बन सकता। मेरा अमल उनके अमल के बराबर हो तो भी मेरा मुकाम उनके मकामात से मुख्तलिफ रहेगा। यही अमल की खामी है और यही अमल की खूबी है। गौर करने वाली बात है कि हम एक नए दौर में पैदा हुए, और हमारा अमल तकलीद के अलावा ना हो तो हम पुराने दौर के नताइज कैसे हासिल कर सकते हैं। और पुराने दौर के नताइज के हुसूल के आरजू ही कोताही फ़िक्र है। अगर फ़िक्र ही सही ना हो तो अमल कैसे सेहतमंद हो सकता है। जहाँ अल्लाह करीम का हुक्म है कि इंसान अपनी सही से ही कुछ हासिल करता है, वहाँ उसके अहकाम के और रुख भी हैं। अमल का जज्बा भी उसकी अता है। और फिर अमल की राह में कितने हादसात आते हैं, कितने ही वाक़यात हैं। हमारा अमल दुरुस्त भी हो तो मुमकिन है कि किसी और कजरू का अमल हमारे अमल के नतीजे को ख़त्म कर दे। हम तन्हा ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हमारे साथ एक ज़माना चल रहा है। हर आदमी अमल कर रहा है। हमारे अमल की राह में दूसरों के अमाल नहीं हायल होते, और फिर नतीजा वही रहता है कि हम नतीजे से महरूम हो जाते हैं। ताकतवर बादशाहों को कमज़ोर अवाम एक जुम्बिश में उड़ा के रख देती है।
آج میرا عمل میرے پیشروؤں نے بھی مسدود کر رکھا ہے۔ قرآن و احادیث کے مقدس حوالوں تک ہی بات رہتی تو مبارک تھی، لیکن اب بات آگے نکل گئی ہے۔ امام غزالی سے لے کر حالی تک اور فقہا سے لے کر ہمارے اپنے رفقا تک ہر انسان صاحب ارشاد ہے، اور ان کے ارشادات نے ہمارے عمل کی آزادی پر پہرے بٹھائے ہوئے ہیں۔ مجھے میرے عمل نے صرف تقلید سکھائی ہے، میری آزادی میری خاموشی ہے۔ امام غزالی کو غزالی بننے کے لیے کسی اور غزالی کی تقلید ضروری نہ تھی۔ سقراط تھا، ہر چند کے کہ اس سے پہلے کوئی اور اس جیسا نہ تھا۔ تقلید کا عمل بے ثمر رہتا ہے۔ فطرت کو منظور نہیں کہ سب لوگ سقراط ہی بنتے جائیں۔ عمل اور شہ اور نصیب چیز دیگر، ایک راہ پر چلنے والے، ایک جیسا عمل کرنے والے الگ الگ نصیب لے کر آتے ہیں۔ بے عملی مقصود نہیں، صرف یہ وضاحت مراد ہے کہ اپنی حدود کو پہچانے بغیر عمل میں داخل ہونا ہلاکت کا باعث بھی ہو سکتا ہے۔ انسان ہزار محنت کرے، بغیر وجدان کے شاعر نہیں ہو سکتا، اور جس کو وجدان عطا ہوا وہ محنت کے بغیر بھی شاعر ہے، اور یہ وجدان محنت سے حاصل ہوتا۔ ہم نے تاریخ میں بادشاہوں کو کرب و اندیشے میں مبتلا دیکھا۔ سکندر اعظم عظیم تھا مگر بے وطن مرقد کا مسافر تھا۔ صاحب منزل بھی عمل کرتا ہے اور بھٹکا ہوا راہی بھی محنت کرتا ہے۔ ہمارا عمل گناہ اور ثواب مرتب کرتا ہے۔ ہمارا عمل ہمیں آسانیاں بھی عطا کرتا ہے اور دشواریاں بھی۔ گلاب گلاب ہے، عمل کرے یا نہ کرے، کانٹا کانٹا رہے گا، چاہے کتنی ہی محنت کرے۔ عظیم انسان فطرت کا عمل ہے، ان کا اپنا عمل انہیں عظیم نہیں بناتا۔ پیغمبر بننے کا کوئی عمل نہیں، یہ منصب عطا ہے۔ امام عمل سے نہیں نصیب سے ہے۔ ارشاد ربانی ہے کہ ہم جسے چاہتے ہیں مملکت دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں معزول و محروم کر دیتے ہیں۔ عمل بہانہ ہے، مقدر اٹل ہے۔ عقل اور نصیب نہ ہو تو عمل جہالت ہے۔ ریت میں ہل چلایا جائے، بیج بویا جائے اور اسے پانی کے بجائے چاہے خون دل ہی کیوں نہ سینچا جائے، وہاں کچھ نہ اگے گا۔ عمل ہے لیکن نتیجہ نہیں ہے۔ عمل سے زندگی میں جنت اور جہنم حاصل ہونے کا دعویٰ ہے، لیکن ہر عمل زندگی حاصل نہیں کرتا۔ ہر صاحب عمل جنت میں نہیں جاتا، ہر گناہ جہنم میں نہیں پہنچاتا۔ اس میں قدرت کا دخل ہے، اس مالک کا دخل ہے جس نے بغیر کسی عمل کے مکھی کو شہد عطا کیا، جس نے سورج کو روشن بنایا، جس نے غریبوں کو شاہ اور شاہوں کو گدھا بنایا۔ اس میں عمل شامل نہیں۔ وہی ذروں کو آفتاب بناتا ہے، محنت کو نتیجے عطا کرتا ہے۔ خوبصورت چہرہ بغیر کسی عمل کے حاصل ہوتا ہے، محبت بغیر کسی عمل کے حاصل ہوتی ہے، اور پھر سکون قلب اس کی عطا ہے، اس کے حصول کا کوئی عمل نہیں۔ عمل سے غریبی دور نہیں ہوتی۔ غریب انسان کتنا عمل کرتا ہے، مزدور کتنی محنت کرتا ہے۔ ایک ہی دفتر میں تمام لوگ ایک جیسا ہی عمل کرتے ہیں، ایک جیسے اوقات میں حاضر ہوتے ہیں اور نتیجے مختلف ہوتے ہیں۔ تنخواہیں الگ الگ ہیں، راہیں الگ الگ، لیکن محنت کے اوقات یکساں ہیں۔ ایک مارکیٹ میں ایک جیسے دکان والے، ایک جیسا سامان رکھنے والے الگ الگ نتیجے سے گزرتے ہیں۔ جہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے وہاں بیٹا پیدا ہو سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کسی برے عمل کے بغیر بھی انسان بدنام ہو سکتا ہے۔ اکثر محروم انسان کہتے ہیں کہ انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی، ان کی معصومیت کو سزا ملی ہے۔ ایسے ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا۔ پیغمبروں پر الزام لگے ہیں، ان کو قید خانوں سے گزرنا پڑا ہے بغیر کسی برے عمل کے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے مرتبوں پر فائز رہنے والے اتنے اہم نہیں ہوتے، ان کا عمل اتنا معتبر نہیں ہوتا، لیکن ان کا مرتبہ معتبر ہوتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ بس ہے، بے سبب ہے، بے جواز ہے۔ عمل بہت کچھ ہے، لیکن یاد رہے کہ عمل سب کچھ نہیں۔ سالہ سال و کرنا کرن کی عبادت ابلیس کو ندامت کے علاوہ کیا دے سکی؟ ظلمات سے نور میں داخل ہونے کا کوئی عمل نہیں، یہ خود خالق کا عمل ہے۔
ہمارا عمل ہمیں معزز نہیں کرتا، اس کا فضل عزت بخشتا ہے۔ معاف کرنے والے کے لیے گناہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ نیکی کا غرور محرومیوں کا پیش خیمہ بھی ہو سکتا ہے۔ زندگی کی اساس عمل نہیں، فضل ہے۔ ہم لوگ فوری نتیجوں پر غور کرتے ہیں اور اس طرح انتہائی نتائج سے بے خبر رہتے ہیں۔ جھوٹے معاشرے میں عزت دراصل بدنامی ہے۔ ہم نہیں سمجھتے کہ اصل عمل اس کے فضل کے حصول کا نام ہے اور اس کا فضل کسی فارمولے سے حاصل نہیں ہوتا۔ نیت کی اصلاح ہو تو عمل میں خلوص پیدا ہو سکتا ہے، اور عمل کا خلوص نیتوں سے بے نیاز ہے۔ نیکی کے سفر میں جہاں بھی آخری سانس آئے وہی منزل ہے۔ ہمارا نظام حیات، نظام تعلیم اور نظام فکر ہمیں صرف عمل میں مصروف رکھتا ہے۔ عاقبت کی کوئی گارنٹی نہیں، نتیجے عارضی ہیں۔ مرتبے، آسائشیں، شہرتیں اور اختیارات گمراہی کے مقامات بھی ہو سکتے ہیں۔ اس عمل کو تلاش کیا جائے جو ہمیں بھی پسند ہو اور ہمارے مالک کو بھی، ورنہ نتیجہ ہلاکت اور گمراہی ہے۔ احسن عمل اصلاح باطن کے ساتھ حسن حیات کا حصول ہے۔ زندگی میں راہیں بدلنے کا وقت نہیں، پہلے ہی سے صحیح راستے کا انتخاب کیا جائے اور اس پر صحت عمل سے گامزن ہو کر اس کے فضل کا آسرا تلاش کیا جائے۔ یہی منشا ہے اس حکم کا کہ اے انسان، تو محنت کے لیے پیدا کیا گیا، اب اپنے رب کے راستے کی طرف محنت کر۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ناعاقبت اندیشی میں ہمارا عمل اس بڑھیا کی طرح ہو جس نے راتوں کو جاگ جاگ کر سود کاتا اور انجام کار اسے خود ہی الجھا دیا۔ دریا عبور کرنے کے لیے کشتی ضرور سبب ہے، لیکن غرداب سے نکلنے کے لیے دعا کا سفینہ چاہیے۔